अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। जो चंद्रयान का मिशन था उसमें हमारी कौम के भी चंद मुस्लिम शामिल थे, जिनके मुतालिक मैं आपको मुकम्मल जानकारी दे दूं ताकि आपको भी फ़ख्र और ये एहसास करने का मौका मिले कि आपकी कौम जो है ना किसी मिशन में पीछे नहीं है। बहुत से लोग मौजूदा वक्त में एहसास कमतरी मुब्तला हैं कि मुसलमानों को मौक़े हासिल नहीं हो रहे। तो मैं उन लोगों से कहना चाहता हूँ कि ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह ताला की रहमत से किसी भी हाल में मायूस नहीं होना चाहिए और हमेशा जो है अपना हौसला, अपना इत्मीनान और अपना यकीन बाकी रखना चाहिए। तो मैं आपको बता दूं थोड़ा सा कि मैं एक मैगज़ीन है ZFI की, ज़कात फाउंडेशन ऑफ इंडिया, बहुत अच्छी फाउंडेशन है जो मुसलमानों के लिए बहुत बढ़िया काम कर रही है। आप गूगल पर जाकर सर्च करें, डॉक्टर महमूद ज़फ़र साहब, सैयद महमूद ज़फ़र साहब इसमें काम में बहुत ही मेहनत कर रहे हैं। और मेरी अफसर है कि ज़कात फाउंडेशन को अब आप मौका नहीं लगे तो आप अपनी कुछ ना कुछ इमदाद देते रहिए, मुसलमानों के लिए बहुत काम कर रही है। उसी का एक मैगज़ीन है जो मेरे पास आता है, उसमें आज एक मज़मून छपा है। तो उसके मुतालिक मैं आपको बताना चाह रहा था कि जो हमारे बच्चे इसमें शामिल हुए हैं उनके मुतालिक मैं आपको तफसील से कुछ बता दूं। इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन इसरो ने अपने खलाए सैयारे चंद्रयान-3 को चाँद के जनूबी पोल पर कामयाबी के साथ उतारकर एक तारीख़ी रिकॉर्ड कायम किया है। चाँद पर पहुंचने वाले मुल्कों में भारत का नंबर अगरचे चौथा है, लेकिन उसकी जनूबी सतह पर सैयारा नस्ब करने वाला पहला मुल्क बन गया है। इसरो की इस कामयाबी में ने साइंस और तहकीक के मैदान में भारत का मुकाम और बुलंद कर दिया है। इस कामयाबी का सेहरा इसरो के साइंसदानों के सर है, जिन्होंने महारत, मेहनत और सब्र आजमाइशों से ये कामयाबी हासिल की है। इस मिशन के इसरो के चीफ साइंटिस्ट एस सोमनाथ की सरबराही में चंद्रयान-3 प्रोग्राम डायरेक्टर पी वीरा मोथोयल की टीम ने अंजाम दिया है। इस टीम में जिन लोगों ने खिदमत अंजाम दी उनमें 4 मुस्लिम साइंसदान, जिनके मुतालिक मैं जो है आप तफसील से बताने जा रहा हूँ, भी शामिल हैं, जिनके नाम हैं, एक बेटी हैं यास्मीन नाज़नीन, बारुसलाम, मोहम्मद काशिफ़ और अरीब अहमद। काशिफ़ और अरीब का ताल्लुक़ यूपी से है। फ़ख्र की बात है, मेरा ताल्लुक़ भी यूपी से है, लेकिन मैं यूपी से नहीं, मैं जो हिंदुस्तान के मुसलमान हैं और दुनिया के मुसलमान हैं, मैं उनकी नुमाइंदे करता हूँ सब जो है ना। और मैं सब अपने हिंदू दोस्तों से भी बहुत प्यार करता हूँ। मैं धर्म और जाति की राजनीति में बिल्कुल नहीं पड़ता, लेकिन यूपी का जिक्र आया तो मैंने कह दिया कि 2 बच्चों का ताल्लुक़, अरीब और काशिफ़ का ताल्लुक़ जो है वो यूपी से है। और इन दोनों ने जामिया मिलिया इस्लामिया से मैकेनिकल इंजीनियरिंग में बीटेक किया है। यास्मीन नाज़नीन और बारुसलाम रियासत आसाम के बाशिंदे हैं। बारुसलाम ने अलीगढ़ यूनिवर्सिटी से मैथ में मास्टर डिग्री लेने के बाद गुजरात से PhD किया, जबकि यास्मीन नाज़नीन ने NITS मिर्ज़ा कॉलेज से इलेक्ट्रॉनिक्स में बीटेक किया। चंद्रयान-3 में इन 4 मुस्लिम साइंसदानों के नाम सामने आने के बाद एक तरफ मिल्लत जोश, खरोश और खुशी जाहिर की गई। मैं भी बहुत खुश हूँ और सब मेरे आज़ाद सब दोस्त खुश हैं। वहीं जामिया मिल्लिया इस्लामिया और अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के भी अपने इन तालिब पर फ़ख्र ज़ाहिर करना चाहिए और इन दोनों मुस्लिम यूनिवर्सिटियों में से अपने लिए एक एज़ाज़ समझा, और वाकई में एज़ाज़ है, बिल्कुल एज़ाज़ है। जामिया मिल्लिया इस्लामिया के आवाज़ चैनल ने इस पर ख़ुसूसी बुलेटिन जारी किया और माहिरीन के साथ टॉक शोज़ मुनक़्क़िद किए। इस ऐसे ही एक टॉक शो में ZFI सदर डॉक्टर सैयद ज़फ़र महमूद साहब को भी मदऊ किया गया। मैं इनका बहुत ही मद्दाह हूँ और इनका फ़ैन हूँ,
یہ میرے آدرش ہیں، آئیڈیل ہیں، ڈاکٹر سید ظفر محمود صاحب، جو ZFI کے سرپرست ہیں۔ پر میری آپ سے پھر مزید عرض ہے کہ ایک بار پھر عرض کرتا ہوں کہ گوگل پہ سرچ کرنے کے بعد ZFI کو آپ اپنی زکوٰۃ میں سے جب آپ مدارس کو بھی دیتے ہیں تو اس مشن کو بھی آپ 1500 روپے کی ڈونیشن ضرور دیں۔ یہ بہت ضروری ہے مسلم قوم کی جو تعلیم ہے، اصلی تعلیم کے لیے۔ دینی تعلیم کو میں سب سے اوپر رکھتا ہوں، اصلی تعلیم کے لیے بھی ضروری ہے کہ آپ لوگ جو ہے نا دینی تعلیم کے ساتھ اصلی تعلیم کو بھی آپ تعاون دیں۔ تو ZFI کو آپ ہر حال میں، آپ سے میری عرض ہے، میں بھی اسے 1500 روپے بھیجتا ہوں، آپ بھی اس تھوڑا موڑا بھیجا کریں، بہت ضروری ہے۔ محمود ظفر صاحب بہت ہی نیک کام اور ضروری کام کرنے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کی عمر میں برکت اور ان کے حوصلے میں استقامت عطا فرمائے۔ ZFI کو آپ بالکل گوگل پہ سرچ کر کے اور اس کی امداد کریں انشاءاللہ۔ ڈاکٹر سید ظفر محمود صاحب نے اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے کہا کہ دیگر مسلم نوجوانوں کے لیے ترغیب لینے کی بات ہے۔ یقیناً طور سے مسلم نوجوانوں میں صلاحیتوں کی کمی نہیں ہے، بالکل صحیح بات ہے، بس ضرورت اس بات کی ہے کہ ان کی صحیح رہنمائی ہو، بالکل صحیح بات ہے، ضرورت مند طلباء کی مدد ہو، بالکل صحیح بات ہے، اور خدمت ہو، بالکل صحیح بات ہے، اور خدمت و ملازمت کے ایسے تمام میدانوں کی معلومات عام ہو، بالکل ہونی چاہیے۔ ہر مسلمان کو جس کے پاس اللہ نے پیسہ دیا ہے، صلاحیت دی ہے، تو اپنے علاقے میں ایک بچہ ہے شاید بہار سے، ولی رحمانی، انہوں نے اپنا وہ دکھا رہے تھے، اپنی ایک بلڈنگ کا کنسٹرکشن دکھا رہے تھے وہ، تو انہوں نے تقریباً 100 روپے کی ہر مسلمان سے امداد چاہی تھی کہ ان کے دائرے کو دیں، تو انہوں نے 3 کروڑ روپے کی جو ہے امداد کی چاہت کی تھی۔ تو آخر اس کو مجھے معلوم ہوا کہ میرے اکاؤنٹ سے بھی میرے بھائی نے بھی پیسے بھیجے، طارق منصور صاحب نے 500 روپے ان کو، اور ہم نے بھیجے، تو ان کو 3 کروڑ کی جگہ 7 کروڑ تو لگا یہ کہ مسلمان سے اگر کہا جائے تو وہ دینے کے لیے تیار ہے، لیکن مانگنے والا صحیح ہونا چاہیے، اور کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ سوالات کریں۔ اگر آپ ہزاروں روپے اپنے جو ہے شوق میں پورا کرتے ہیں تو 100 روپے اور ادائیگی دے دیں، تو 100 کا مطلب دیکھیے آپ، اگر 1 کروڑ تو 100 کروڑ ہو جاتے ہیں، تو ایسے ہی اگر مشن شروع ہو جائے تو ہر سال 2-3 یونیورسٹی ادارے بن سکتے ہیں۔ تو اب مسلمانوں کو اسلام میں راہ میں آگے بڑھنا چاہیے۔ میری مزید عرض یہ ہے ایسی تمام میدانوں کی معلومات عام ہو، یہ کہنا ہے ڈاکٹر ظفر صاحب کا۔ انہوں نے کہا کہ مدارس سے پڑھ کر نکلنے والے بچوں کو مین اسٹریم ایجوکیشن سے جوڑنے کے لیے کچھ کام شروع ہوئے ہیں، ان کا دائرہ اور زیادہ بڑھنا چاہیے، بہت بڑھیا بات ہے، تاکہ ان بچوں کی صلاحیت ہو۔ یعنی جو علماء ہوتے جو یہ قرآن پاک جو ہے نا حفظ کر لیتے ہیں، تو ان کا ذہن بہت ہی مزید مستحکم ہو جاتا ہے۔ تو اگر یہ جو ہے ماڈرن کورسز میں جب آتے ہیں نا، IPS PCS وغیرہ میں، تو بہت ہی شاندار اس کے رزلٹ آتے ہیں۔ میرا یہ تجربہ ہے، تو آپ جو ہے نا اپنے بچوں کو پہلے قرآن حفظ کرا لیں، اس کے بعد میں پھر انشاءاللہ مزید اللہ تعالیٰ کی رحمت اور برکتیں نازل ہوں گی۔ تو ڈاکٹر محفوظ عمر صاحب جو فرما رہے ہیں، ان کا دائرہ زیادہ اور بڑھنا چاہیے تاکہ ان بچوں کی صلاحیتوں کو نکھرنے کا موقع ملے، وہ بھی ان میدانوں میں، یعنی جو علماء کرام، جو ہمارے بچے علماء ہیں، وہ ان کو متعلق فرما رہے ہیں، وہ بھی ان میدانوں میں اپنی خدمات کا لوہا منوا سکیں۔ اس طرح مین اسٹریم سے پڑھنے والے بچوں کے پاس معلومات اور رہنمائی کی کمی ہے۔ اس طرح کے متعدد ادارے ہیں جو مختلف میدانوں میں تحقیقی کام انجام دے رہے ہیں، ان میں جگہ پانے کے لیے اہلیتی امتحانات منعقد ہوتے ہیں۔ جامعہ ملیہ اور مسلم یونیورسٹی جیسے اداروں کو ان اہلیتی امتحانات کے لیے بھی بچوں کو تیار کرنا چاہیے، بالکل صحیح بات ہے۔ ZFI صدر نے کہا کہ چندریان 3 کی کامیابی پورے ملک کے لیے خوشی کی بات ہے، اور مسلمان سائنسدانوں کو موقع ملنے کی وجہ سے ملت میں خاص طور سے جوش و خروش محسوس کیا گیا ہے، اور واقعی میں یقینی طور سے میں بھی بہت خوش ہوں، اور میں بھی اپنی جانب سے بہار اسلام، محمد کاشف اور عریب احمد اور اپنی بیٹی یاسمین نازنین کو اپنے دل کی گہرائی سے مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں
اور مزید دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ انہیں دارین کی ہر نعمت سے سرفراز فرمائے اور ان کی صحت، عزت، شہرت اور ان کی جو ہے صحت میں برکات سمراج فرمائے، اور ان کی زندگیاں اسلام کی راہ پر چلنے کا انہیں اپنے ملک، اپنی قوم اور اپنے مذہب کا خدمت کرنے کا موقع نصیب ہو۔ شکریہ، جزاک اللہ، تھینک یو ویری مچ۔ زیڈا جو ہے زیڈ ایف آئی کی آپ جو ہے نا خاص طور سے ایک بار میری آپ سے درخواست ہے، گوگل پر سرچ کر کے اس کی امداد ضرور کریں، جس کے لیے میں آپ کا بہت بہت شکر گزار رہوں گا۔ جزاک اللہ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔